अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार, अक़ीदत और इनकी ज़िंदगी के मुतालिक जानने वालों को सीरतन नबवी रमज़ान की स्पेशल सीरीज़ की 5वीं एपिसोड में खुश आमदीद। पिछली सारी एपिसोड्स की तरह इस एपिसोड में भी हम बहुत से सवालात को कवर करेंगे, जो कि ये हैं: नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत का वाक़या और उनसे लेके हज़रत खदीजा की वफ़ात तक के वाक़ये को हम कवर करेंगे। हिजरत हबशा के दिलचस्प वाक़यात। ऐलान नबूवत के 5वें साल तक जब मुशरिकीन की तकलीफ़ हद से बढ़ गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से रजब के महीने में 12 मर्द और 4 औरतों पर मुश्तमिल एक छोटे से काफ़िले ने हबशा की तरफ हिजरत कर ली, मतलब कि मदीने की तरफ। जिस सफ़र की अमीर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे और इनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी रुक़ैया भी थी, जो कि उस वक्त हज़रत उस्मान अलैहिस्सलाम की अहलिया थी। वो भी शामिल थी। बहुत बड़ा झूठ। जैसा कि पहले बताया गया है, पहली एपिसोड्स में बताया जा चुका है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि वो हरम शरीफ में कुरान मजीद की तिलावत किया करते थे और कुरैश इस वक्त शोर करते, गाना गाते ताकि लोग कुरान ना सुन सकें। इसी साल रमज़ान में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में तिलावत कर रहे थे। इत्तफ़ाक़न वहाँ बहुत से सरदाराने कफ़ार भी मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह नजम की तिलावत कर रहे थे। खूबसूरत कलाम और खूबसूरत आवाज़, पढ़ने वाला भी वो जो जिस पर खुद कुरान पाक नाजिल हुआ। जब आप सजदे में गए तो सजदे में आप तो गए ही, साथ सुनने वाले भी बेख्तियारी से सजदे में चले गए। बस फिर क्या था, हर तरफ मशहूर हो गया कि बड़े बड़े सरदारों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब को सजदा कर लिया, यानी मुसलमान हो गए। ये खबर फैलती फैलती हबशा में भी चली गई। वो लोग वहाँ से वापस आ गए। अभी मक्का में दाखिल होने वाले थे कि इन्हें मालूम हुआ कि ये खबर झूठी है। हुआ ये कि जब इन कफ़ार के सजदे की खबर मशहूर हुई तो वो बड़े परेशान हुए कि अब जिन लोगों को वो कहते थे कि कुरान ना सुनो, अब कुरान सुनने के सबब उन्होंने भी बेख्तियारी में सजदा कर लिया। इस बात का हल इन्होंने ये निकाला कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम पर झूठ बांध दिया जाए कि नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक के सूरह नजम की तिलावत के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कफ़ार की देवी और देवते बुतों को अहमियत मान लिया था। कहने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत के दौरान जब ये कहा, तर्जमा, ये बुलंद पाया देवियाँ हैं और इनकी शफात की उम्मीद की जाती है। ये इतना बड़ा झूठ था कि जिसकी कोई हद नहीं थी। वो कलाम जो इन बुतों की मजम्मत में आया था, इनमें ऐसे अल्फाज क्यों कर हो सकते हैं? ये झूठ था। झूठ बोलकर इन्होंने अपने मतहतों को मुतमईन करवाया। हबशा से वापस आने वाले मुसलमानों को जब हकीकत का इल्म हुआ तो कुछ वापस लोग पलट गए और कुछ मक्का में आ गए, मगर मुशरिकीन मक्का के जुल्म था कि बढ़ता ही जा रहा था, कम नहीं हो रहा था। हत्ता कि अगले साल फिर 100 के करीब अफराद, जिनमें तकरीबन 82 मर्द और 18 औरतें थीं, इन्हें दोबारा हबशा की तरफ हिजरत करनी पड़ी। जब मक्का में रसूल पाक थे तो जो मुसलमानों की तादाद बढ़ती जा रही थी। मक्का के काफरों की चालाकी। अब इसका थोड़ा सा वाक़या पेश करेंगे कि मुशरिकीन मक्का इस बात पर भी राज़ी ना हुए कि तौहीद पुरसत इनके इलाके से चले गए हैं। वो हबशा तक इनके पीछे चले गए और वहाँ के असाई बादशाह से कहा कि हमारे कुछ अफराद आपके मुल्क में भाग कर आ गए हैं, इन्हें वापस किया जाए। इन्होंने बादशाह के दरबारियों को रिश्वत देकर अपने साथ मिला लिया। दरबारी भी इनकी हमायत करने लगे। बादशाह, जिसका नाम अस्मा था और इसे नजाशी कहा जाता था, इन्होंने महाजरीन और हिजरत के सबब पूछा तो हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ए बादशाह, हम जहालत में थे, बुतों को पूजते थे, ताल्लुक़ तोड़ते थे, हमसायों से बदसलूकी करते थे, कमज़ोरों पर जुल्म करते थे। अल्लाह पाक ने हम में एक नबी भेजा जिन्होंने एक अल्लाह की तरफ बुलाया और इन बातों से रोका। हमने इनकी बात मानी और इन लोगों ने हम पर बहुत ही जुल्म और ज़्यादती की, इसलिए हम इलाका छोड़ कर आ गए। मुशरिकीन मक्का बड़े परेशान हुए और कहने लगे, ए बादशाह, इनसे पूछो कि ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में इनका क्या नज़रिया है। क्योंकि बादशाह चूँकि ईसाई था और इस वक्त के आम ईसाइयों का ये अकीदा था कि नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, क्योंकि वो बिन बाप के बेटे थे, जबकि इस्लाम कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। अल्लाह पाक का कोई बेटा नहीं है। बिन बाप का पैदा होने से अगर कोई अल्लाह का बेटा बन जाता है तो आदम अलैहिस्सलाम तो बिन बाप के ही पैदा हुए थे, बिन माँ के पैदा हुए थे।
تو ان کے بارے میں یہ کیوں نہیں کہتے کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں؟ دراصل یہ لوگ گمراہی کا شکار ہیں. انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ اللہ پاک وہ ہے جو کسی بھی چیز کا محتاج نہیں ہے. جبکہ عیسیٰ علیہ السلام اور اس کی والدہ کھانا کھاتی تھی. کھانا کھاتا وہ ہے جسے بھوک لگتی ہے، یعنی بھوک مٹانے کے لیے جو کھانا کھائے اسے وہ کھانے کا محتاج ہے. ٹھیک ہے. جبکہ اللہ پاک نہ کھانا کھاتا ہے، نہ وہ سوتا ہے، نہ کسی کا محتاج ہے. یہ بڑا مشکل مرحلہ تھا کہ اگر عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اسلام کا نظریہ عیسائی بادشاہ کے سامنے رکھ دیا ہوتا، ہو سکتا ہے کہ غصے میں وہ انہیں ملک سے باہر نکال دے. لیکن یہی تو مسلمان کی شان ہے کہ وہ صرف اللہ سے ڈرتا ہے اور اسی پر بھروسہ کرتا ہے. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سورہ مریم کی تلاوت شروع کر دی، جس میں عیسیٰ علیہ السلام کے بندے اور رسول ہونے کا ذکر تھا اور اللہ کے بیٹے ہونے کی نفی تھی. بادشاہ یہ سن کر رونے لگا اور کہا کہ واقعی جو اس صورت میں عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق کہا گیا ہے وہ ایسے ہی ہے. اس پر مشرکین مکہ مایوس ہو کر واپس مکہ کو لوٹ آئے. بائیکاٹ کی کہانی آگے ہم بیان کریں گے تھوڑی سی، کہ کفار کے بے انتہا ظلم اور باوجود جب لوگ اسلام کو نہ چھوڑ رہے تھے تو تمام مشرکین نے مل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا سوشل بائیکاٹ کر دیا. یہ بائیکاٹ 3 سال تک جاری رہا. یہ ایک دردناک قصہ ہے آگے جو ہم بیان کریں گے کہ انسان تنہا زندگی نہیں گزار سکتا. زندگی گزارنے کے لیے اسے دوسروں کی ضرورت ہوتی ہے، اور سب سے بڑی مشکل تب ہوتی ہے جب کسی کو کوئی بلانا چھوڑ دے. اس کے پاس رقم بھی موجود ہو لیکن کوئی اسے کچھ بھی فروخت کرنے سے انکار کر دے. مشرکین نے ایک جگہ جمع ہو کر یہی فیصلہ کیا ہے کہ آپ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو کوئی بھی نہیں بلائے گا، اور نہ تجارت کا مال تجارت کرنے دے گا اور نہ بھی ان سے تعلق رکھے گا. آخرکار نبوت کے 7ویں سال 1 محرم سے اس بائیکاٹ کی ابتدا کی گئی. اس کا سب سے خوفناک پہلو یہ تھا کہ جو فرد اس بائیکاٹ کا حصہ نہیں بننا چاہے گا انہیں بھی اس پر مجبور کیا جائے گا. کہ دھمکی دی گئی کہ اگر کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی اہم اور صحابہ سے بائیکاٹ نہ کیا تو ان سے بھی ہر قسم کا تعلق ختم کر دیا جائے گا. اب یہ تحریر لکھ کر کعبے پر لگا دی گئی. واضح طور پر یہ بڑی تکلیف اور ایام تھے. کھانے کو کچھ نہ تھا ہوتا، کئی دن بھوک پیاس سے گزر جاتے. کبھی کبھی کوئی ہمدرد رات کے اندھیرے میں چھپا کر تو اس کی غنیمت سمجھا جاتا. اس طرح 3 سال گزر گئے. بائیکاٹ کا شکار افراد کمزور سے کمزور تر ہوتے جا رہے تھے. بائیکاٹ کے خاتمے کا دلچسپ واقعہ آگے ہم بائیکاٹ کا خاتمہ بھی ڈسکس کریں گے. کچھ لوگ اس بائیکاٹ سے بہت ہی خلاف تھے. ان کا یہ نظریہ تھا کہ نبی پاک کی اگر بات نہیں ماننی تو نہ مانی. یہ کسی عقل مندی ہے کہ سارے عرب میں مکہ والوں کو سخاوت مشہور تھی. دور دور سے لوگ آ کر ان کے دسترخوانوں پہ کھانا کھاتے ہوں اور ان کے اپنے رشتہ دار بھوکے سوئیں. آخرکار ایک دن حشام نامی ایک آدمی زہیر نامی شخص کے پاس گیا اور اسے غیرت دلاتے ہوئے پوچھا کہ کیا تم پسند کرتے ہو کہ ہم پیٹ بھر کر سوئیں اور ہمارے رشتہ دار بھوکے رہیں؟ وہ کہنے لگا ہم اکیلے کیا کر سکتے ہیں. انہوں نے اسی طرح 3 افراد کو اپنے ساتھ اور ملا لیا. اس طرح یہ کل ملا کر 5 ہو گئے. ٹھیک ہے. حرم میں جب سردار مکہ بیٹھے ہوئے تھے تو ان 5 میں سے زہیر نامی آدمی نے ان سرداروں سے کہا کہ ہم کھانا کھائیں اور وہ بھوکے رہیں. ہم اس بائیکاٹ کو نہیں مانتے، اسے پھاڑ دیا جائے. ابو جہل کہنے لگا اسے پھاڑا نہیں جا سکتا. ان 5 میں دوسرا بولا کہ جب یہ بائیکاٹ لکھا گیا تھا تو ہم اس وقت بھی راضی نہیں تھے. پھر انہی 5 میں سے تیسرا، پھر چوتھا، پھر 5واں بھی اسی طرح بولا. کفار کو ایسے محسوس ہوا کہ یہ بہت سارے لوگ ہیں جو ایک ایک کر کے اپنی مرضی بائیکاٹ کے خلاف بول رہے ہیں. حالانکہ یہ صرف 5 ہی تھے، لیکن وہ جس طرح بولے اس سے یہی محسوس ہوا کہ شاید اور بھی لوگ اٹھ کھڑے ہوئیں. اسی تو میمہ کے اندر ابو طالب آئے. انہوں نے کہا کہ میرے بھتیجے یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ بائیکاٹ والی لکھی ہوئی تحریر جو کعبہ پر لٹکائی گئی تھی تاکہ باہر سے آنے والا ہر آدمی اس کو پڑھ کر اس پر عمل کرے، وہ ختم ہو چکی ہے. سب لوگ دیکھنے کے لیے گئے تو واقعی صفحہ چاک ہو چکا تھا اور جہاں جہاں اللہ کا نام لکھا ہوا تھا صرف وہی بچا تھا، باقی سب کو کیڑے کھا گئے تھے. اتنی بڑی نشانی دیکھنے کے باوجود بھی یہ لوگ مسلمان نہ ہوئے. اللہ پاک
ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھے اور ایمان کی حالت میں موت دے، آمین۔ وہ عزیز ہستیوں کے بچھڑنے کا غم۔ بائیکاٹ کے خاتمے کے کچھ عرصہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قریبی ہستیاں آپ سے جدا ہو گئیں۔ نبوت کے 10ویں سال رجب کے مہینے میں آپ ملے۔ آپ کے چچا ابو طالب رمضان میں پیاری بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کو پیاری ہو گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم شوال میں سودا بنت زمع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کر لیا۔ آج کے تمام سوالات کو ہم نے کور کر لیا ہے، آگے کی قسط یہاں سے ہی شروع کریں گے۔